आइए उनका इस्तकबाल नारा तकबीर से करें, नारा तकबीर अल्लाह अकबर, नारा रिसालत या रसूलुल्लाह, अल्लाह अहले सुन्नत जिंदाबाद, जश्न ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأكبره تكبيرا، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا جمال ملك الله. جملة علماء حضرات، بالخصوص اس مسجد کے امام و خطیب حضرت مولانا امتیاز صاحب دامت برکاتہم العالیہ و حضرت مولانا فیصل صاحب دامت برکاتہم العالیہ، میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہے جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، ارے جان ہے تو جہان ہے. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا. مجھ سے گزارش کی گئی ہے کہ میں اردو میں خطاب کروں، ویسے میں دج زبان نیدناس میں کرنے والا تھا، مگر کیونکہ حضرت صاحب دج میں کریں گے، کچھ انگریزی میں بھی انگلش میں بھی کریں گے، تو میں ہی اردو میں، مجھے پکڑا گیا ہے کہ میں اردو میں تقریر کروں. انشاءاللہ تھوڑی دیر میں میں اپنے پیغام آپ تک پہنچا کر پھر رخصتی چاہوں گا. پڑھی اللہم صل علی سیدنا مولانا. اللہ رب العالمین جل جلالہ و عم نوالو نے ہمیں اپنے کرم سے نوازا، اپنے نعمتوں سے نواز کر ہمیں یہ توفیق دیا کہ ہم اور آپ نبیوں کا نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ توفیل اس بابرکت محفل میں آقا نامدار، مدنی تاجدار، تاجدار عرب و عجم، فخر آدم و بنی آدم، ہادی السبل، خیر الرسل، حضور پرنور احمد مجتبی، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جشن عید میلاد النبی میں حاضر ہوئے. مولا تعالیٰ دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ قدوسیہ میں قبول فرمائے اور مجھے حق اور سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایہا النبی، اس کا ترجمہ آسان زبان میں اے نبی. ورد بک میں جب دیکھا جائے تو اے غیب کے خبریں بتانے والے،
کے خبریں رکھنے والے اور بتانے والے، انا ارسلنا کا، بے شک ہم نے آپ کو بھیجا، یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے بھیجا۔ اللہ رب العالمین نے کم و بیش 124,000 انبیاء کرام علیہ السلام کو اس روح سرزمین پر مبعوث فرمایا، مگر جب اپنے پیارے حبیب، جب ہم سب کے آقا، آقا نامدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس روح سرزمین پر بھیجا تو انبیاء کرام تو بہت آئے، مگر جب آقا کو بھیجا تو امام الانبیاء بنا کر بھیجا، امام الرسل بنا کر بھیجا، خاتم النبیین بنا کر بھیجا، سراپا نور بنا کر بھیجا، جامع کمالات والا بنا کر بھیجا۔ ارے کمال کی بات یہ ہے کہ ہر نبی اللہ رب العالمین کی طرف سے اس دنیا پر آئی، مگر جب آقا کو بھیجا تو تمام نبیین جو آئے وہ جمال لے کر آئے، مگر میرے مصطفیٰ کو جب بھیجا تو میرے مصطفیٰ جمال بن کر آئے۔ میرے مصطفیٰ خود جمال بن کر آئے، ہر نبیین جو آئے وہ کمال لے کر آئے، مگر میرے مصطفیٰ خود کمال بن کر آئے، ہر نبی جو آئے وہ دلیل لے کر آئے، مگر میرے مصطفیٰ خود اللہ کے دلیل بن کر آئے۔ ارے میرے نبی کو اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء کرام علیہم السلام میں سے سب سے افضل و اعلیٰ بنا کر بھیجا۔ اسی پر امام اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی، سب سے بھلا وہ والا ہمارا نبی، ارے اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، پر رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، زندہ باد زندہ باد۔ تمام رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ رب العالمین نے بھیجا تو افضل و اعلیٰ بنا کر بھیجا۔ اب جو رسول اللہ کے غلام بن گیا وہ تمام غلاموں سے افضل و اعلیٰ، جو رسول اللہ کا گدا بن گیا وہ تمام گداؤں میں افضل و اعلیٰ۔ اسی پر کسی شاعر نے کہا کہ آقا کا گدا ہو، اے جہنم تو بھی سن لے، وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو، وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو۔ اللہ رب العالمین نے جو نبی ہمیں دیا، وہ نبی جو دین لے کر آئے تمام دینوں سے افضل و اعلیٰ، وہ نبی جو کتاب لے کر آئے تمام کتابوں سے افضل و اعلیٰ، وہ نبی جو قانون لے کر آئے تمام قوانینوں سے افضل و اعلیٰ، وہ نبی جو نظام لے کر آئے تمام نظاموں سے افضل و اعلیٰ، تمام نظاموں سے افضل و اعلیٰ۔ کیونکہ اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے حبیب کو سب سے افضل و اعلیٰ بنا کر بھیجا۔ اب یہاں پر ثابت ہو گیا جب نبی کے تعلق سے سب کچھ افضل و اعلیٰ، تو جس محفل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا جائے وہ محفل بھی تمام محافلوں سے افضل و اعلیٰ، وہ محفل بھی تمام محافلوں سے افضل و اعلیٰ۔ یعنی کہ ہم اور آپ حاضر ہوئے ایک ایسی محفل میں، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ عید کہتے ہیں اس دن کو جس میں خوشی ہے، خوشی کے دن۔ عید الاضحیٰ ہے، عید الفطر آپ سن چکے ہیں، ایک جمعہ کے دن جو ہے وہ بھی عید کہلاتا ہے، مگر جب یہ عید نہیں ہوتا تو نہ عید الاضحیٰ ہوتا، نہ عید الفطر ہوتا، نہ جمعہ ہوتا، نہ یہ دنیا ہوتی، نہ آسمان ہوتا، نہ چرند ہوتے، نہ پرند ہوتے، نہ انسان ہوتا، نہ جنات ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آج کل ہم بہت سنتے ہیں ایسے کچھ گھٹیا لوگ دنیا میں موجود ہیں، گھٹیا قسم کے لوگ جو کہتے ہیں عید میلاد النبی منانا سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ منا سکتے ہیں یا نہیں منا سکتے۔ اگر ہم انٹرنیٹ پر دیکھیں آج کل ہماری عمر جو ہے بہت آسانی سے کچھ بھی ڈھونڈنا ہوتا ہے انٹرنیٹ پر گوگل آن کر دیتے ہیں اور اپنے کام تمام کر دیتا ہے۔ جب کچھ ڈھونڈنا چاہے اصل اس ویلے سکس تو انٹرنیٹ پہ ڈھونڈتے ہیں۔ جب ہم انٹرنیٹ پہ ڈھونڈے عید میلاد النبی کے بارے میں تو ہمیں کیا ملتا ہے؟ نیخن تخ پروسین جو ہے ہمیں ایسا ویب سائٹ ملتا ہے جس میں یہ لکھی ہوتی ہے کہ عید میلاد النبی منانا یہ بدعت ہے، یہ ایک ایسی چیز ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں کیا جاتا تھا، اور بہت افسوس کی بات ہے کہ اس پر
جوابات انٹرنیٹ پر بہت کم ہیں ہماری اہل سنت والجماعت کی طرف سے. اب یومرے کیا جانے, بہت سے یومرے مسجد بھی نہیں جاتے, سکول پر سکول جاتے ہیں, سکول سے گھر آتے ہیں, تھکے ہوتے ہیں, گھومتے پھرتے ہیں, اپنے حیثیت بناتے ہیں, پھر سو جاتے ہیں. سکول جب ختم ہو جاتی ہے تو نوکری میں لگ جاتے ہیں, نوکری کر کے گھر آتا ہے, پھر تھک جاتے ہیں, مسجد تو نہیں جاتے. جلسے میں ایک مرتبہ مسجد چلا گیا, عید میں چلا گیا, بقرعید میں چلا گیا, بس یہی ہوتا ہے. مگر جوابات کون دے؟ ایک ایسی ٹیم ہمیں تیار کرنا ہے جو انٹرنیٹ پر ان لوگوں کو جواب دے, انٹرنیٹ پر ان لوگوں کو جواب دے. اس پر ایک ویب سائٹ پر میں دیکھ رہا تھا, جب اس پر میں نے میرا نظر جب پڑا کہ جس پہ لکھا ہوا تھا عید میلاد النبی اس ان بدعا اس ان انوفات سی انی و ہندلنگ دینی توخستان اس کنفرم دا قرآن, تو میں پڑھنے لگا. تو اس میں یہ لکھا ہوا تھا, رید دیا معاذ اللہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب زندہ نہیں, معاذ اللہ زندہ نہیں. اب کیا بتائیں, ان لوگوں پاس اتنا علم نہیں ہے میرے خیال سے, اور بہت سے بکواس جو کہنے کے لائق نہیں ہے میں اپنے زبان پر نہیں لانا چاہتا. اب اس کا جواب میں ایک حدیث ملتا ہے, حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ وارضا ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا, پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بارے میں, پیدائش کے بارے میں وغیرہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں, فرماتے ہیں یا جابر ان اللہ خلق قبل الاشیاء نور نبیک او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اے جابر بے شک اللہ تعالی نے تیرے نبی کے نور کو, اے جابر تیرے نبی کے نور کو اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے تخلیق کیا. خلقا یہ لفظ یاد رہے, میرا گفتگو اسی لفظ پر ہے, میرا تقریر جو اصل میں اسی لفظ پر ہے. خلقا, خلقا کے معنی ہے پیدا کیا, فلیدن تائید کا پیدا کیا, بنایا, تخلیق کیا, حیث خصابن خلقا. اب قرآن پاک میں ہم ڈھونڈتے ہیں اللہ رب العالمین خلقا کہاں کہاں استعمال کیا, یہ لفظ خلقا جو ہے کہاں کہاں استعمال کیا. خلقا قبل الاشیاء, تمام چیزوں سے پہلے تخلیق کیا تیرے نبی کے نور کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں. قرآن پاک نے جب ہم قرآن پاک کھولے, قرآن پاک میں ہمیں آیت ملتی ہے خلق الانسان, اللہ رب العالمین نے انسان کو تخلیق کیا. خلق الجان, اللہ رب العالمین نے جنوں کو تخلیق کیا. خلق واللہ خلق کل دابۃ, اللہ رب العالمین نے ہر دابا کو تخلیق کیا. دابا سمجھتے ہیں, دابا کیا ہے؟ دابا چرند پرند وغیرہ جو زمین آسمان سمندر کے اندر جو رہتی ہے, اللہ رب العالمین نے دابا کو تخلیق کیا. خلق کل شیء, اللہ رب العالمین نے ہر چیز کو تخلیق کیا. هو الذی خلق اللیل والنہار والشمس والقمر, اللہ رب العالمین وہ ذات ہے جس نے دن کو بنایا, رات کو بنایا, سورج کو بنایا, چاند کو بنایا. پتا چل گیا اللہ رب العالمین, یہ تو ہم جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین خالق ہے, ہر چیز بنانے والا اللہ رب العالمین ہے. مگر بتانا جو ہے کہ اللہ رب العالمین نے بنایا انسان کو انسان مخلوق, اللہ رب العالمین نے بنایا جن کو جن مخلوق, اللہ رب العالمین نے بنایا دابا کو دابا مخلوق, اللہ رب العالمین نے بنایا زمین کو زمین مخلوق, آسمان کو بنایا آسمان مخلوق, سورج کو بنایا سورج مخلوق, چاند کو بنایا چاند مخلوق, تمام چیز جو اللہ رب العالمین نے بنایا وہ مخلوق, اللہ خالق. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے تیرے نبی کے نور کو سب سے پہلے تخلیق کیا. پتا چل گیا کہ انسانوں سے پہلے نبی, جنوں سے پہلے نبی, دابا سے پہلے نبی, آسمان سے پہلے نبی, دنیا سے پہلے نبی, چاند سے پہلے نبی, ستاروں سے پہلے نبی, سورج سے پہلے نبی, تمام چیزوں سے پہلے نبی. مگر قرآن پاک کی ایک آیت رہ گئی, ایک آیت رہ گئی جو اس پر جواب دے گا. خلق الموت والحیات, اللہ رب العالمین نے تخلیق کیا موت کو, بنائی زندگی کو. اب زندگی مخلوق, نبی زندگی سے پہلے, موت مخلوق, نبی موت سے پہلے. ارے وہ موت اس نبی کو مارے گی کیسی جو نبی
نبی سے پہلے بعد تخلیق کیا گیا. ارے تکبیر ارے رسالت یا رسول اللہ. موت نبی کے بعد تخلیق کیا گیا, وہ موت اس نبی کو مارے گی کیسے؟ میں قرآن کے باہر نہیں گیا, یہ حدیث صحیح ہے. خلق کل شئین, اللہ رب العالمین نے ہر چیز کو بنایا مگر سب سے پہلے بنایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو. بات دراصل میں یہ ہے کہ ان لوگوں پاس اتنا علم نہیں ہے اور ہم ذرا سستی کرتے ہیں. حسین نبی چلو اتوار درگر کر. آج کل زمانہ جو آ گیا ہے یہ انٹرنیٹ والی زمانہ ہے, اب یہاں وہاں کوئی نہیں پوچھتا وغیرہ. اچھا مولانا ہے ٹھیک ہے, مگر پوچھ تاچھ نہیں کرتے, سب کچھ جو ڈھونڈنا چاہیں انٹرنیٹ پر ڈھونڈتے ہیں. تو ہمیں ایک ایسی ٹیم بنانا چاہیے جو ان پر جوابات دیں اور ان سے مقابلہ کریں, ورنہ آگے جا کر بہت پریشانی ہونے والی ہے, بہت زیادہ پریشانی ہونے والی ہے. اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دنیا پر بھیجا تو تمام جہانوں کی رحمت بنا کر بھیجا, یہ تو ہم سب جانتے ہیں. اور اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے اذخر اللہ سبحانہ و تعالی عند خنادف اللہ سبحانہ و تعالی عن ویزخ اس وطور ویدان تکن ونہور وی فریخ دو تاویتن ایک کئی کم میں ہین ایک زی علی مصری ویزخ سیخت نیمت لخ وسیم فندہ عن ویزخ انن عید ملاد النبی با انکم وی ہر دیکھ ان دا پروفیت در پروفیتن بس تسخب صفر اللہ سبحانہ و تعالی نتیر لک قل بفضل اللہ و برحمتی فبذالک فلیفرحو از دا خناد از دا خنس از دا رحمہ فاللہ سبحانہ و تعالی عن ویزخس دا متوی فریخ دا اویتن اصوی مصحیم کیکن وہبن فادر رحمہ فن اللہ وہبن مدر رحمہ فن اللہ وہبن بان رحمہ فن اللہ وہبن بینک بیلنس رحمہ فن اللہ وہبن اوتو رحمہ فن اللہ وہبن ہلس الس رحمت اللہ سبحانہ وتعالی مگر اس این رحمت دی بوفن اول دی رحمت ستاد اند دس وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اون دی ہیل پروفیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کومن اول دی رحمت فور اول ویرلدن اول دی خنادہ فور اول ویرلدن دس وات مودن وی دون بلیس سٹاپ اوتن سبحان اللہ اور بلیس سٹاپ دی اوتن اکیر ان مدینۃ المنورہ نہیں ان مکہ المکرمہ وصرن بیدویت ہی کون ناد پروفیت صلی اللہ علیہ وسلم ہن ہزا او محمد اتوزخین مسلم ہزا او محمد اف ای می فرتلت واتک ام مین مون ہب دن خلوفک ارین دت او پروفیت صلی اللہ سبحانہ وتعالی بنت پروفیت صلی اللہ علیہ وسلم تی کائک نرہ میں لخت ان دی تیت Had een mens een salamander als huisdier. Een salamander als huisdier. In deze tijd hebben we katten, vissen, hamsters, vogels als huisdier. Maar in die tijd hadden zij een salamander als huisdier. En met die salamander in hun mouw liepen ze buiten rond. En gingen ze overal naartoe. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt. Nee, ik ga niet vertellen wat jij in mouw hebt. Maar wat, datgene wat jij in mouw hebt, die gaat vertellen wie ik ben. Op hetzelfde moment... Komt die salamander naar buiten en zegt Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wat wordt hiermee bewezen? Profeet sallallahu alayhi wa sallam is gekomen niet alleen als profeet voor de mensheid. Nee, niet alleen als profeet voor de mens, maar hij is ook gekomen als profeet van de dieren. Hij is niet alleen gekomen als profeet van de moslims. Nee, hij is gekomen als profeet voor een ieder. Hij is ook de profeet van de christenen. Hij is ook de profeet van de joden. Hij is ook de profeet van de hindoes. Hij is ook de profeet van de boeddhisten. Niet alleen voor ons moslims. Hij is de profeet van een ieder. Hoezo? In deze hadith Mubarakah is duidelijk uitgelegd. Hij is ook de profeet van de dieren. Want die dier, die salamander, deze kalma. Kalma van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Van o profeet, ik getuig dat u... De profeet van Allah subhanahu wa ta'ala bent. De profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam is gekomen
als een profeet voor een ieder. Een rahmat voor een ieder. Voor een ieder, niet alleen voor de moslims. Laatste punt. Rahmat voor een ieder. Niet alleen voor de moslims. Hoe? Men kan vragen, van hoe kan dat? Rahmat voor een kafir? Voor een ongelovige? Het kan toch niet? Jawel, het kan wel. En het is zo. Waarom? Als wij kijken naar de andere profeten. Als we kijken naar Musa alayhi salatu wassalam. Als we kijken naar Noah alayhi salatu wassalam. Als we kijken naar Suleiman alayhi salatu wassalam. Andere profeten, als we kijken. Dan als wij de geschiedenis lezen. Dan komen wij erachter. Dat toen die profeten zijn gestuurd door Allah subhanahu wa ta'ala op de aarde. En met de boodschap die zij waren gestuurd. En in die tijd de mensen die het niet accepteerden. Die werden bestraft door Allah subhanahu wa ta'ala. De bestraffing van Allah subhanahu wa ta'ala die daalde neer en iedereen werd uitgeroeid. In deze tijd hebben wij dat niet. Er zijn er zoveel mensen die de boodschap van de profeet niet hebben aangenomen. Maar die leven nog. Die leven nog. Hoe? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. O heilig profeet, u bent gestuurd als de rahma voor alle werelden. Als rahma voor een ieder. Door onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam leven deze kafirs nog. Omdat er, als we in deze tijd kijken, de profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt: Man aza sha'ratan min sha'ri fal jannatu alayhi haram. Ook al maqad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wie maar één haar van mijn haar, de profeet zegt van mijn haar, vernederd, beledigd, pijnig, jannat is haram op die persoon. Wat zien wij in deze tijd? We zien heel wat beledigingen tegen de profeet, tegen de islam. We zien wilders, die als een wild beest tekeer gaat. Maar die bestraffing is er niet. Waarom we maar arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam is als rahmat voor alle werelden gestuurd. Hij is als rahma gestuurd. En hij is gestuurd als de beste schepsel van Allah subhanahu wa ta'ala. Hij is zo verheven, dat Allah subhanahu wa ta'ala zegt in de heilige Koran: Wa rafa'na laka dhikrak. O heilige profeet, wij hebben u een hoge positie gegeven. Maar die positie gaan wij als mensen niet kunnen begrijpen. Die positie, die kunnen wij niet begrijpen. Het is boven ons hoofd. Hele grote positie. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zegt: Laysa min abdi an yusalli alayhi illa balagani sawtuh. Er is geen dienaar van mij die stuurt durood en salam op mij, maar ik hoor die persoon. Onze profeet hoort die persoon. Kijk de verhevenheid van de oren van onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Laten we een keer de durood paar lezen. Allahumma salli alayhi wa sallam. Wij lezen hier in Lelystad. Wij lezen hier de Droede Paak. Wij sturen van hier de zegeningen op onze heilige profeet. En onze heilige profeet die hoort het daar in Madinah te Munawwara. Kijk de verhevenheid van de oren van onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam zegt: Ra'aytu Rabbi bi ahsani surah. Ik heb mijn Rab gezien. Onze heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam heeft Allah subhanahu wa ta'ala op het mooist kunnen bewonderen. Welke ogen, wie dan ook, heeft nog een grotere verhevenheid dan de verhevenheid van de ogen van onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Kijk de verhevenheid van de ogen van onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Als we kijken naar de mond van onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, dan zegt Allah subhanahu wa ta'ala in de heilige Koran: Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. De profeet praat niet uit zichzelf. Het zijn de openbaringen van Allah subhanahu wa ta'ala. Die middels de profeet wordt geopenbaard. De verhevenheid van de mond van onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Het maakt niet uit, mijn beste broeders. Waar wij ook over gaan praten. Al is het de haren van de heilige profeet. Al zijn het de oren van onze heilige profeet. Al zijn het die wonderbaarlijke mond van onze heilige profeet. Het maakt niet uit waar ook wij over gaan praten. Onze profeet is van top tot teen. Van top tot teen is onze profeet verheven. Van top tot teen is onze profeet verheven. Maar als wij vragen, hoe komt dat dat jullie zo verheven zijn? Krijgen wij de antwoord, wij zijn van de profeet. Wij zijn van de profeet. Nog een boodschap. Wij zijn van de profeet. Dus als wij gezamenlijk ook een verheven positie willen krijgen, horen wij van de profeet te worden. En hoe word je van de profeet? De profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt: Man akhadha bi sunnati, fa huwa minni. Wie mijn sunnah, wie mijn handelingen accepteert, wie mijn handelingen, wie mijn sunnah volgt, die behoort tot mij, dus die is van mij. Die is van mij.
ومن راغب عن سنتي فليس مني and we my sunnah need accepted we may need follow we my sunnah need follow die behoort niet tot mij moge Allah subhanahu wa ta'ala om te kracht geven om voor Allah subhanahu wa ta'ala en van zijn profeet te worden moge Allah subhanahu wa ta'ala ons harten verlichten met de liefde voor onze heilige profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam wa ma alayna illa al-balagh al-mubin la ilaha illa Allah